वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अरेबिक स्पीकिंग चैनल। तो आज हम लोग करने जाने वाले हैं क्लास नंबर 10, जिसको मैं यहाँ पर लिखना भूल गया हूँ, अभी लिख के बता देता हूँ। ठीक है, तो क्लास नंबर 10 करने वाले हैं आज की क्लास में, जिसमें हम दर्स नंबर 10 सीखने वाले हैं। सबक नंबर 10 पर हम पहुँच चुके हैं। उसमें सबसे पहले आता है, क्या बोल रहे हैं, देखो तुम शायद से शक्ल देख के पहचान जाओगे। इसको क्या बोलते हैं अरबी में पता है? ये जो चित्र होता है ना, पिक्चर, इसको अरबी में कहा जाता है रस्म। रस्म, रस्म, ये भी हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, ये रस्म आगे पढ़ेंगे हम। रस्म बोला जाता है पिक्चर को, रस्म। देखो, हाजा फारून, ये चूहा है। हाजा फारून, ये चूहा है। फारून का मतलब होता है चूहा। हाजा फारून, ये चूहा है। हाजा फारू सगीरुन, ये चूहा बटका है। हाजा फारू सगीरुन, ये चूहा बटका है। हाजा फारू सगीरुन, अरे ये चूहा छोटा है, बटका नहीं बोलेंगे, छोटा बोलेंगे। ये चूहा छोटा है। हाजा फारू सगीरुन, ये चूहा छोटा है। अब क्या आता है, अब देखो बिल्ली के बारे में बात चल रही है। जालिका किट्टुन, वो बिल्ली है। किट्टुन बिल्ली, जालिका किट्टुन, वो बिल्ली है। जालिकल किट्टू कबीरुन, वो बिल्ली बड़ी है। जालिका किट्टू कबीरुन, वो बिल्ली बड़ी है। वहुआ अबियदु, अबियदु का मतलब होता है सफ़ेद, सफ़ेद। ठीक है, तो और वो सफ़ेद है। वह हुआ अबियदु, और वो सफ़ेद है। अब क्या आता है यहाँ पे, बोले जालिका ताइरुन। ताइरुन का मतलब होता है, ताइरुन का मतलब होता है जालिका ताइरुन। अब तुम बोलोगे कि वो कौवा है, नहीं, वो परिंदा है। ताइरुन का मतलब होता है परिंदा, पक्षी। ठीक है, पक्षी, बर्ड्स। ताइरुन का मतलब होता है बर्ड्स। तो जालिका ताइरुन, वो परिंदा है। जालिका ताइरुन गुराबुन, अब आया कि वो परिंदा कौवा है। क्या, क्रो, कौवा का मतलब क्रो। तो दैट, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, दैट बर्ड इज क्रो। दैट बर्ड इज अ क्रो, है ना। दैट बर्ड इज अ क्रो। तो जालिका ताइरुन गुराबुन, वो जालिका ताइरुन गुराबुन, वो परिंदा कौवा है। जालिका ताइरु गुराबुन, वो परिंदा कौवा है। वहुआ असवदुन, और वो काला है। वहुआ असवदुन, और वो काला है, यानी कि और वो काला है। वहुआ असवदुन, और वो काला है। असवदुन का मतलब होता है काला। असवदुन का मतलब होता है काला। क्या बोल रहे हैं, हाजा दरसुन। हाजा दरसुन, ये सबक है, ये सबक है। हाजा दरसुन जदीदुन, ये सबक नया है। जदीद का माना होता है नया। तो हाजत दरसु जदीदुन, ये सबक नया है। वहुआ सहलुन, और वो आसान है। क्या, और वह आसान है। वहुआ सहलुन, और वो आसान है। ला साबुन, मुश्किल नहीं। ठीक है, ला साबुन, मुश्किल नहीं। सो साबुन का मतलब क्या हो गया, मुश्किल। साबुन का मतलब हुआ मुश्किल, और वो आसान है, मुश्किल नहीं। ठीक है, अब देखो हमारे को तर्जुमा करना है। क्या, कई फल किट्टू, कई फल किट्टू, बिल्ली कैसी है। कई फल गुराबू, कौवा कैसा है। ऐनल मक्कतू, ये क्या, मक्कतू, मक्का कहाँ है। ऐनल मक्कतू, मक्का कहाँ है। हल अंता अस्वदू, क्या तू काला है। हल अंता अस्वदू, क्या तू काला है। हल अंता अबियदू, क्या तू गोरा है, यानी क्या तू सफ़ेद है। अस्वदों का मतलब काला, अबियदुन का मतलब गोरा, या तो फिर सफ़ेद भी बोल सकते हैं।
ٹھیک ہے، سفید بھی بول سکتے ہیں. هل انت ابيض، کیا تو سفید ہے. الانسان حمدو، کیا تعریف انسان کے لیے ہے. الانسان حمدون، کیا تعریف انسان کے لیے ہے. هل انت فی حیدرآباد، هل انت فی حیدرآباد، کیا تو حیدرآباد میں ہے. هل انت فی حیدرآباد، کیا تو حیدرآباد میں ہے. هل قرآن فی العربی، کیا قرآن عربی میں ہے. هل قرآن فی العربی، کیا قرآن عربی میں ہے. هل عربی لازم للمسلمی، کیا عربی لازم ہے مسلم پر. العربی لازم للمسلمی، کیا عربی مسلم پر لازم ہے. ٹھیک ہے، ایسا بولا جا رہا ہے کیا عربی مسلم پر لازم ہے. کیا بولا، ترجمہ کرو. یہ گھوڑا ہے، ھذا فرسن، یہ دو بار کیوں دیا. یہ گھوڑا ہے، یہ گھوڑا. ذالک فرسن، وہ بندر ہے. ذالک کردن، وہ بندر. ذالک کرد، یہ سب دو بار کیوں دے دیا یار. تو دیکھو یہاں پر ایسا بولیں گے، میں سمجھ گیا. یہاں پر ایسا ہے، یہ گھوڑا ہے. ھذا فرسن، یہ گھوڑا. ھذل فرسو، یہ گھوڑا. ھذل فرسو، وہ بندر ہے. ذالک کردن، وہ بندر ہے. ذالک کردن، وہ بندر. ذالک الکردو، ذالک الکردو، وہ بندر ہے نا. ذالک الکردو، وہ بندر. یہ اونٹ ہے. ھذا الجمل، ھذا جمل، یہ اونٹ ہے. تو یہ اونٹ. ھذا الجمل، ھذا الجمل، یہ اونٹ. ٹھیک ہے، ھذا الجمل، یہ اونٹ. کیا بولے، وہ کتا کالا ہے. ذالک الکلب اسود، وہ کتا کالا ہے. ذالک الکلب اسود، یہ آدمی گورا ہے. ھذا الرجل ابیض، ھذا الرجل ابیض، یہ آدمی گورا ہے. ھذا الرجل ابیض، کالا نہیں. لا اسود، ھذا الرجل ابیض لا اسود، وہ کھیل ہے. ذالک اللعیب، وہ کھیل. ذالک اللعیب، وہ کھیل نیا ہے. ذالک اللعیب جدید، وہ کھیل نیا ہے. ذالک اللعیب جدید، یہ بلی دبلی، یہ بلی دبلی ہے. دبلا، یہ بلا دبلا ہے. دبلا یعنی پتلا. یا تو یہ بلی دبلی ہے لکھا ہے، یا یہ بلا دبلا ہے لکھا ہے. تو یہ بلی دبلی ہے. یعنی ھذا الکٹ ھزیل، ھذا الکٹ ھزیل، ھذا الکٹ ھزیل، وہ گدھا موٹا ہے. ذالک الحمار سمین، ذالک الحمار سمین. پھر کیا بول رہے ہیں، وہ بول رہے ہیں کہ وہ کتاب کیسی ہے. تو کیف ذالک الکتاب، کیف ذالک الکتاب، کیا وہ لڑکا لکھنے اور پڑھنے میں مشغول ہے. هل ذالک الولد مشغول فی القراءۃ و کتابتی. ٹھیک ہے، کیا وہ لڑکا هل ذالک الولد لکھنے اور پڑھنے میں مشغول ہے. فی المشغول بالقراءۃ و کتابتی، یا تو پھر ہاں بس ایسا ہی ہو سکتا ہے. کیا وہ گھر خوبصورت ہے. هل ذالک البیت جمیل، هل ذالک البیت جمیل، کیا وہ گھر خوبصورت ہے. هل ذالک البیت جمیل، یہ قرآن ہے. ھذا قرآن، یہ قرآن ہے. ھذا قرآن، ھذا القرآن، یہ قرآن. ھذا القرآن، یہ قرآن عربی میں ہے. ھذا القرآن فی العربی، ھذا القرآن فی العربی، عربی
عربی مسلم کے لیے ضروری ہے. العربی ضروری للمسلمی. العربی ضروری للمسلمی. العربی، ہاں برابر. وہ دین اسلام ہے. ذالک الدین اسلام. ذالک الدین اسلام. وہ عالم فقط علم ہے. کیا بول رہے ہیں؟ وہ عالم فقط علم ہے. فقط علم میں اچھا ہے اور عمل میں نہیں. او پورا ہے. ہاں، وہ عالم صرف علم میں اچھا ہے اور عمل میں نہیں. یعنی وہ عالم ہے، وہ ہر چیز جاننے والا ہے، مگر اس کے پاس صرف علم ہی ہے. یعنی اس ہر چیز جانتا ہے، اس میں عمل نہیں کرتا. ایسا بول رہے ہیں. تو اس کو کیا لکھیں گے؟ وہ کیا بولیں گے؟ وہ عالم فقط علم میں اچھا ہے اور عمل میں نہیں. تو ذالک العالم فقط علم میں اچھا ہے. جید فقط العلم لیس فی العملی، ہے نا. ذالک العالم فقط العلم جید لا لا اور عمل میں نہیں. لا جید فی العملی. ایسے الگ الگ طریقے سے بول سکتے. ٹھیک ہے، دیکھو میں دو الگ الگ شبد میں بولا. اور بھی کچھ نیا بولنا ہو تو ذالک العلم، ذالک العلم فقط، ارے وہ علم فقط علم، ارے وہ عالم، ذالک العالم فقط علم میں اچھا ہے. تو جید فقط العلم اور عمل میں نہیں. لا فی العملی، لا فی العملی یا لیسا فی العملی. ذالک العالم جید فقط للعلم، فقط العلم لا لیسا فی العملی. عزت عالم کے لیے عمل سے ہے، نہ کہ علم سے. کیا بول رہے ہیں؟ کہ جو عزت ہے عالم کے لیے عمل سے ہے، نہ کہ علم سے. تو العزت للعالم من العمل لیس من العلم، ہے نا. ایسے العزت للعالم من العمل لیس من علم. ایسے تیز بولنا ہوتا ہے، ایسے بول سکتے ہیں. ابھی صرف ترجمہ کرنا ہے. تو العزت عالم العزت للعالم من العمل لیس من العلم. کیا یہ مسجد ہے؟ حل ھذا مسجد. کیا یہ مسجد ہے؟ حل ھذا مسجد. کیا مسجد میں وضو کے لیے پانی ہے؟ حل، کیا مسجد میں، حل فی المسجد یا ما فی المسجد، ما لگاؤ ادھر. کیا مسجد میں وضو کے لیے پانی ہے؟ ما فی المسجد یا الماء فی الوضو، للوضو. تو کیا مسجد میں، تو ما فی المسجد وضو کے لیے پانی ہے. تو ماء للوضو. ما فی المسجد ماء للوضو. ہاں اور وہ اچھا ہے. یعنی ہاں ہے، پانی ہے اور وہ اچھا ہے. تو نام وہوا جید، نام وہوا جید. کیا پانی وضو کے لیے ضروری ہے؟ حل ماء ضروری للوضوء، الماء ضروری للوضوء. ٹھیک ہے، یا اس کلاس میں اتنا ہی رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، ملتے ہیں اگلی کلاس میں. اچھے سے پریپیئر کر کے رکھنا. خدا حافظ.